خوف کا یہ عالم دیکھا نہ جائے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا امیر حیدر خان ہوتی نے 70 کروڑ روپے کی لاگت سے مالاکنڈ ڈویژن کے 5 تھانوں اور کئی پولیس پوسٹوں کا افتتاح پشاور میں ہی بیٹھے بیٹھے کر دیا. پختونخوا میں بم دھماکوں اور دہشت گردی کے واقعات کے تسلسل کے بعد اعلیٰ سطح پر بھی خوف کے سائے منڈلانے لگے ہیں. یہی وجہ ہے کہ وزیر اعلیٰ امیر حیدر خان ہوتی نے سوات کے 4 اور بنیر کے 1 پولیس اسٹیشن جبکہ 4 پولیس پوسٹوں کے تعمیراتی منصوبوں کا سنگ بنیاد پولیس لائن پشاور میں ایک ہی چھت کے نیچے رکھنے میں آفیت سمجھی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے سوات سے کوسوں دور پشاور میں ایک ہی چھت تلے کئی تھانوں کا افتتاح کر دیا. امیر حیدر ہوتی قینچی چلا چلا کر تھک گئے تو انہوں نے تنگ آ کر سینئر صوبائی وزیر کو افتتاح کی ذمہ داری سونپ ڈالی. یہ کوئی فلمی کہانی ہے اور نہ ہی پیتے کاٹنے کی مشق, بلکہ یہ تو سوات کی صورتحال کا ثبوت ہے جس کے تحت وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا امیر حیدر ہوتی سینکڑوں میل دور سوات جا کر تھانوں کا افتتاح کرنے کی بجائے یہ کام پشاور میں ہی نمٹا رہے ہیں. حیران ہونے کی بات نہیں, اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. امیر حیدر ہوتی نے گھنٹوں کا فاصلہ منٹوں نہیں بلکہ سیکنڈوں میں طے کیا. ابھی وہ منگورا میں پولیس اسٹیشن کا افتتاح کر رہے تھے اور اب کانجو پہنچ گئے ہیں. تناب نے ککرئی, کالا کوٹ, کراکر, شاہدھیرائی, ارباب ٹاپو, دیملئی اور اشرائی سمیت 15 تھانوں, پولیس چوکیوں اور پیٹرولنگ پوسٹوں کا افتتاح کرنے کے لیے پشاور میں پولیس لائن کا انتخاب کیا اور ایک ہی قطار میں لگی تختیوں پر آویزاں فیتے کاٹ دیے. وزیر اعلیٰ ازراہ تکلف ایک تختی کے سامنے فیتا کاٹ کر قینچی تھالی میں رکھتے تھے اور دوسری تختی کے سامنے کھڑے ہو کر ایک بار پھر قینچی اٹھاتے اور فیتا کاٹ دیتے تاکہ دیکھنے والے بدگمان نہ ہوں اور حقیقت کا تاثر برقرار رہے. اسے کہتے ہیں ہینگ لگے نہ پھٹکڑی, رنگ بھی چوکھا آئے. اب اسے نازک مزاجی کہیے یا پھر حصے مزاج, وزیر اعلیٰ جب فیتے کاٹ کاٹ کر اکتا گئے تو انہوں نے اپنے ساتھ موجود سینئر صوبائی وزیر رحیم داد خان کو بھی کچھ فیتے کاٹنے کی زحمت دے ڈالی. وزیر اعلیٰ سوات نہیں جا سکے تو یہ کوئی اچنبھے کی بات نہیں, کیونکہ سوات کے پولیس حکام بھی اس تقریب میں شرکت کے لیے پشاور نہیں آ سکے. لیکن یہ واضح نہیں ہو سکا کہ وزیر اعلیٰ نے افتتاح کا یہ انداز امن و امان کی صورتحال کی دنیا پر سیکورٹی خدشات کے پیش نظر اپنایا یا اپنی مصروفیات کے باعث. لیکن مالاکنڈ کے منصوبوں کا افتتاح پشاور میں کر کے وزیر اعلیٰ نے خود وہاں شدت پسندوں کے خلاف کارروائی کی کامیابی کے دعووں پر سوالیہ نشان لگا دیا ہے.